الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
بدری صحابہ کے ذکر میں سے آج جن صحابی کا ذکر ہوگا ان کا نام ہے حضرت زبیر بن عوام. حضرت زبیر بن عوام کے والد کا نام عوام بن خویلد تھا اور والدہ کا نام صفیہ بنت عبد المطلب تھا جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھیں. حضرت زبیر کا سلسلہ نسبت قصی بن کلاب پر جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مل جاتا ہے. آپ زوجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ختیجہ کے بھتیجے تھے. حضرت زبیر کی حضرت عمر صدیق کی بیٹی حضرت اسماء کے ساتھ شادی ہوئی تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عمر صدیق کی بیٹی حضرت عائشہ کے ساتھ شادی ہوئی تھی. یوں حضرت زبیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمزلف بھی تھے. اس طرح حضرت زبیر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ نسبتیں حاصل تھیں. آپ کی کنیت عبداللہ تھی. آپ کے والد کی والدہ حضرت صفیہ نے آپ کی کنیت اپنے بھائی زبیر بن عبد المطلب کی کنیت پر ابو طاہر رکھی تھی, لیکن حضرت زبیر نے اپنی کنیت اپنے بیٹے عبداللہ کے نام کی مناسبت سے رکھی جو بعد میں زیادہ مشہور ہو گئی. حضرت زبیر نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے بعد اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے والوں میں وہ چوتھے یا پانچویں شخص تھے. حضرت زبیر نے 12 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا. بعض روایات کے مطابق آپ نے 8 یا 16 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا. حضرت زبیر ان 10 خوش قسمت صحابہ میں سے تھے جن کو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زندگی میں ہی جنت کی بشارت دے دی تھی, اور ان 6 اصحاب شورا میں سے ایک ہیں جنہیں حضرت عمر نے اپنی وفات سے قبل اگلا خلیفہ منتخب کرنے کے لیے نامزد فرمایا تھا. جب حضرت زبیر کے والد عوام کا انتقال ہوا تو نوفل بن خویلد اپنے بھتیجے زبیر کی پرورش کرتے تھے, اور حضرت صفیہ ان کی والدہ جو تھیں زبیر کی انہیں مارتی تھیں یا ڈانٹتی تھیں. اس وقت حضرت زبیر چھوٹی عمر کے تھے, تو نوفل نے ان کے چچا نے حضرت صفیہ کو کہا کہ کیا اس طرح بچوں کو مارا جاتا ہے, سختی کی جاتی ہے, تم تو ایسے مارتی ہو جیسے اسے ناراض ہو. اس پر حضرت صفیہ نے یہ اشعار پڑھے کہ من قال انی ابغضہ فقد کذب وإنما أضربه لك يلب ويهزم الجيش ويأتي بالسلب ولا يكن لماله خبأ مخب يأكل في البيت من تمر وهب. کہ جو اس بات کا قائل ہے کہ میں اس سے ناراض ہوں تو وہ جھوٹا ہے. میں اسے اس لیے سختی کرتی ہوں, اس پہ مارتی ہوں تاکہ یہ بہادر بنے اور لشکروں کو شکست دے اور مقتول کا سامان لے کر لوٹے اور اپنے مال کے لیے چھپ کر نہ بیٹھے کہ گھر میں بیٹھا کھجوریں اور اناج کھاتا پھرے. بہرحال یہ سوچ تھی ان کی, اور اس کے مطابق ان کا طبیعت کا
طریقہ تھا کہ بہادر بنانے کا یہ طریقہ ہے. ضروری نہیں کہ ہم کہیں کہ یہ بڑا اچھا طریقہ ہے, اور عموماً تو یہاں میں آج کل تو یہی دیکھا جاتا ہے کہ اس سے اعتماد میں کمی آتی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس وقت انہیں اس مار کے, اگر وہ سختی تھی تو اس کے بد اثرات سے بچایا. ماں کی مامتا مشہور ہے, پیار بھی کرتی ہوں گی صرف مارتی نہیں ہوں گی. اور بعد کے واقعات ظاہر کرتے ہیں کہ واقعی ان میں بہادری اور جرأت پیدا ہوئی. کس وجہ سے ہوئی اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن بہرحال کوئی منفی اثر نہیں ہوا بچپن کی اس مار کا ان پہ. یہاں اگر آج کل کسی نے آزمانے کی کوشش کی تو یہاں تو سوشل سروس والے فوراً آ جائیں گے اور بچوں کو لے جائیں گے. اس لیے یہ طریقہ آزمانے کی کوشش نہ کہیں کریں مائیں. جب حضرت زبیر نے اسلام قبول کر لیا تو آپ کے چچا آپ کو ایک چٹائی میں لپیٹ کر دھواں دیتے تھے تاکہ اسلام چھوڑ کر کفر میں لوٹ جائیں, مگر آپ یہی کہتے تھے کہ اب میں کفر میں نہیں لوٹوں گا. حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ نے ان کے بارے میں بیان فرمایا ہے اس واقعے کو اس طرح کہ زبیر بن عوام ایک بہت بڑے بہادر نوجوان تھے. اسلام کی فتوحات کے زمانے میں وہ ایک زبردست جرنیل ثابت ہوئے. ان کا چچا بھی ان کو خوب تکلیفیں دیتا تھا, چٹائی میں لپیٹ دیتا تھا اور نیچے سے دھواں دیتا تھا تاکہ ان کا سانس رک جائے, اور پھر کہتا تھا کہ کیا آپ بھی اسلام سے باز آؤ گے یا نہیں, مگر وہ ان تکالیف کو برداشت کرتے اور جواب میں یہی کہتے کہ میں صداقت کو پہچان کر اب اس کا انکار نہیں کر سکتا. ہشام بن عروہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت زبیر جو بچے تھے تو مکے میں ایک شخص سے لڑ پڑے اور انہوں نے لڑائی ہوگی, اس شخص نے سختی کی ہوگی, یہ چھوٹے تھے, وہ بڑا مرد تھا. بہرحال اس لڑائی میں اس شخص کا ہاتھ توڑ دیا انہوں نے اور سخت چوٹ پہنچائی. بہرحال اس شخص کو سواری پہ لاد کر حضرت صفیہ کے پاس لایا گیا, دکھائیں کہ اشتے کہیں آپ کے بیٹے نے یہ حال کیا ہے اس کا. حضرت صفیہ نے پوچھا کہ اس کو کیا ہوا. لوگوں نے کہا کہ حضرت زبیر نے اس سے لڑائی کی ہے. یہ نہیں بتایا کہ قصور کس کا ہے. بہرحال لڑائی ہوئی تو حضرت صفیہ نے حضرت زبیر کی اس دلیری پر شعر پڑھتے ہوئے کہا کہ کیفا رایتا زبرا آقتن حسبتہ ام تمرا ام مشمائلن سقرا, کہ تم نے زبیر کو کیسا پایا, کیا اسے پنیر اور کھجور کی طرح سمجھا ہوا تھا کہ آسانی سے اسے کھا جاؤ گے, جو چاہو گے اسے کر لو گے. وہ تو تیز جھپٹنے والے عقاب کی طرح ہیں, تم نے اس کو تیز جھپٹنے والے عقاب کی طرح پایا ہوگا. حضرت زبیر حبشہ کی طرف دونوں ہجرتوں میں شریک ہوئے, اور جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو حضرت منذر بن محمد کے پاس ٹھہرے. حضرت اسماء رضی اللہ عنہا جو حضرت زبیر بن عوام کی بیوی تھیں, ان سے مروی ہے کہ جب میں مکے سے ہجرت کر کے لیے روانہ ہوئی تو میں امید سے تھی. وہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے قباء میں پڑاؤ کیا, عبداللہ بن زبیر وہاں پیدا ہوا, پھر میں اسے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. آپ نے اسے اپنی گود میں رکھا, پھر آپ نے ایک کھجور منگوائی, اسے چبایا, پھر اس بچے کے منہ میں پہلے لعاب ڈالا. پہلی چیز جو اس کے پیٹ میں گئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب مبارک تھا. پھر آپ نے کھجور چبا کر اس کے منہ میں ڈالی اور اس کے لیے برکت کی دعا کی, اور وہ پہلا بچہ تھا جو اسلام میں پیدا ہوا. صحیح مسلم کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسماء کے بیٹے کا نام عبداللہ رکھا تھا. جب وہ 7 یا 8 سال کے ہوئے
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کے لیے آئے اور انہوں نے اس بات کا ان کے والد حضرت زبیر نے حکم دیا تھا کہ جاؤ بیعت کرو. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنی جانب آتے ہوئے دیکھا تو آپ نے تبسم فرمایا, آپ مسکرائے اور پھر اس کی بیعت لی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے میں مہاجرین کے درمیان مواخات قائم فرمائی تو حضرت زبیر اور حضرت عبداللہ بن مسعود کے درمیان مواخات قائم فرمائی ہی. ہجرت مدینہ کے بعد جب مہاجرین کی انصار سے مواخات قائم فرمائی تو حضرت سلمہ بن سلامہ ان کے دینی بھائی ٹھہرے. حضرت زبیر نے اپنے بیٹوں کے نام شہداء کے نام پر رکھے تاکہ شاید اللہ انہیں شہادت نصیب کرے. عبداللہ کا نام عبداللہ بن جاش کے نام پر, منذر کا نام منذر بن عمر کے نام پر, عروہ کا نام عروہ بن مسعود کے نام پر, حمزہ کا نام حمزہ بن عبد المطلب کے نام پر, جعفر کا نام جعفر بن ابو طالب کے نام پر, مصعب کا نام مصعب بن عمیر کے نام پر, عبیدہ کا نام عبیدہ بن حارث کے نام پر, خالد کا نام خالد بن سعید کے نام پر, اور عمر کا نام عمر بن سعید کے نام پر رکھا. حضرت عمر بن سعید جنگ یرموک میں شہید ہوئے تھے. اور یہ پتہ نہیں کس حد تک صحیح ہے کیونکہ بعض جو پیدائش کا وقت حضرت عبداللہ کا ہے وہ تو لگتا ہے اگر پہلے بچے تھے تو کس سن میں پیدا ہوئے اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن اس وقت شہادت کی ہو بھی چکی تھی کسی کی نہیں. لیکن بہرحال ان بزرگ لوگوں کے نام پر انہوں نے انہیں نام رکھے. عروہ بن زبیر بیان کرتے ہیں کہ حضرت زبیر اتنے دراز قد تھے کہ جب آپ سوار ہوتے تو آپ کے پاؤں زمین پر لگتے. حضرت عبداللہ بن زبیر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد یعنی حضرت زبیر سے پوچھا کہ جس طرح حضرت عبداللہ بن مسعود اور دیگر حضرات کو میں حدیث بیان کرتا ہوں سنتا ہوں, بہت ساری روایتیں بیان کرتے ہیں وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, آپ کو نہیں سنتا, اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ جب سے میں نے اسلام قبول کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی جدا نہیں ہوا, لیکن میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے بھی سنا ہے کہ جس شخص نے جان بوجھ کر میری طرف جھوٹی بات منسوب کی اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیا. مطلب یہ مطلب نہیں اس کا کہ باقی جھوٹ منسوب کرتے تھے, بلکہ یہ کہ میں اپنے لیے یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ احتیاط کروں کہیں کوئی غلط, حالانکہ وہاں تو جان کے منسوب کی, لیکن اتنے محتاط تھے کہتے تھے کہیں غلطی سے بھی کوئی منسوب نہ کر دوں ایسی بات اور پھر کہیں سزا پانے والوں میں سے نہ ہو جاؤں, یہ احتیاط تھی ان کی. حضرت سعید بن مسیب سے روایت ہے کہ حضرت زبیر بن عوام پہلے شخص ہیں جنہوں نے اپنی تلوار کو اللہ کی راہ میں نیام سے نکالا تھا. ایک دفعہ حضرت زبیر مطابق مکہ میں ایک مقام کا نام ہے اسی گھاٹی میں آرام کر رہے تھے کہ اچانک آواز آئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا گیا ہے. وہ فوراً اپنی تلوار کو نیام سے نکالتے ہوئے اپنے گھر سے نکلے. راستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ سے جہاں وہ آرام کر رہے تھے وہاں سے نکلے. راستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا تو پوچھا زبیر رک جاؤ رک جاؤ کیا بات ہے؟ عرض کر کیا انہوں نے کہ میں نے سنا تھا ایک آواز آئی تھی مجھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا پھر تم کیا کر سکتے تھے اگر مجھے شہید کر دیا گیا؟ تو کہنے لگے اللہ کی قسم میں نے ارادہ کیا کہ تمام اہل مکہ کو قتل کر دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے لیے اس وقت خصوصی دعا فرمائی. ایک روایت میں درج ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی تلوار کے لیے بھی دعا فرمائی. حضرت سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ میں امید کرتا ہوں کہ ان کے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو اللہ ضائع نہیں کرے گا. حضرت زبیر غزوہ بدر احد اور دیگر تمام غزوات میں
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے، غزوہ احد میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ثابت قدم رہے، آپ سے موت پر بیعت کی، فتح مکہ کے موقع پر مہاجرین کے تین جھنڈوں میں سے ایک جھنڈا حضرت زبیر کے پاس تھا، بدر کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف دو گھوڑے تھے جن میں سے ایک پر حضرت زبیر سوار تھے۔ حضرت عروہ سے مروی ہے کہ حضرت زبیر کے جسم پر تلوار کے تین بڑے گہرے زخم تھے جن میں میں اپنی انگلیاں ڈالا کرتا تھا۔ دو زخم یعنی گہرے زخم تھے، دو زخم غزوہ بدر کے موقع پر آئے تھے اور ایک زخم جنگ یرموک کے موقع پر آیا تھا۔ موسیٰ بن محمد اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت زبیر بن عوام زرد عمامے کی وجہ سے پہچان لیے جاتے تھے، زرد عمامے باندھے ہوئے تھے اور جنگ بدر میں حضرت زبیر نے زرد عمامہ باندھا ہوا تھا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر فرمایا کہ فرشتے زبیر کے مشابہ اترے ہیں، یہ جو اللہ تعالیٰ نے مدد کے لیے بھیجے ہیں وہ بھی اسی عمامے میں جنگ لڑ رہے ہیں۔ ہشام بن عروہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت زبیر کہتے تھے کہ غزوہ بدر کے دن عبیدہ بن سعید سے میری مٹ بھیڑ ہوئی اور اس نے ہتھیاروں کو پوری طرح پر پہنا ہوا تھا، اس کی صرف آنکھیں ہی نظر آتی تھیں اور اس کی کنیت ابو ذات الکرش تھی۔ وہ کہنے لگا میں ابو ذات الکرش ہوں، یہ سنتے ہی میں نے اس پر برچی سے حملہ کر دیا اور اس کی آنکھ میں زخم لگایا تو وہ وہیں مر گیا۔ ہشام کہتے تھے مجھے بتایا گیا کہ حضرت زبیر کہتے تھے کہ میں نے اپنا پاؤں اس پر رکھ کر پورا زور لگایا اور بڑی مشکل سے میں نے وہ بچی کھینچ کر نکالی تو اس کے دونوں کنارے مڑ گئے تھے، اس زور سے ماری تھی۔ عروہ کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بچی حضرت زبیر سے طلب فرمائی، انہوں نے آپ کو پیش کر دی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو حضرت زبیر نے اسے واپس لے لیا، پھر اس کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے وہ بچی طلب کی، حضرت زبیر نے انہیں دے دی۔ جب حضرت ابوبکر فوت ہوئے تو حضرت عمر نے آپ سے وہ بچی طلب کی اور آپ نے انہیں دے دی۔ جب حضرت عمر فوت ہوئے تو حضرت زبیر نے واپس لے لی، پھر اس کے بعد حضرت عثمان نے ان سے وہ بچی طلب کی اور حضرت زبیر نے انہیں دے دی۔ جب حضرت عثمان شہید ہوئے تو وہ حضرت علی کی آل کو مل گئی، آخر حضرت عبداللہ بن زبیر نے ان سے لے لی اور وہ ان کے پاس رہی یہاں تک کہ حضرت عبداللہ بن زبیر شہید کر دیے گئے۔ حضرت زبیر بن عوام بیان کرتے ہیں کہ غزوہ احد کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے اپنے والدین کو جمع فرمایا، یعنی مجھ سے یوں فرمایا کہ میرے ماں باپ تم پر قربان ہوں۔ حضرت زبیر سے مروی ہے کہ غزوہ احد کے دن پر ایک عورت سامنے سے بڑی تیزی کے ساتھ آتی ہوئی دکھائی دی، قریب تھا کہ وہ شہداء کی لاشیں دیکھ لیتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا کہ خاتون انہیں دیکھ سکے، بہت بری حالت میں مسئلہ کیا گیا تھا، اس لیے فرمایا کہ اس عورت کو روکو، اس عورت کو روکو۔ حضرت زبیر فرماتے ہیں کہ مجھے اندازہ ہو گیا کہ یہ میری والدہ حضرت صفیہ ہیں، چنانچہ میں نے ان کی طرف دوڑتا ہو گیا اور ان کے شہداء کی لاشوں تک پہنچنے سے قبل ہی میں نے ان تک پہنچ گیا، انہوں نے مجھے دیکھ کر میرے سینے پر ہاتھ مار کر مجھے پیچھے دھکیل دیا۔ وہ ایک مضبوط خاتون تھیں اور کہنے لگیں کہ پرے ہٹو، میں تم سے نہیں بولتی۔ میں نے عرض کیا یعنی کہ بس تم سے میں نے کوئی بات نہیں کرنی، تم پرے ہٹ جاؤ اور نہ میں تمہاری بات سننی ہے۔ میں نے عرض کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو قسم دلائی ہے کہ ان لاشوں کو مت دیکھیں، یہ سنتے ہی وہ رک گئیں، جو وہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دیا گیا تو وہ رک گئیں اور اپنے پاس موجود دو کپڑے نکال کر فرمایا یہ دو کپڑے ہیں جو میں اپنے بھائی حمزہ کے لیے لائی ہوں کیونکہ مجھے ان کی شہادت کی خبر مل چکی ہے، تم انہیں ان کپڑوں میں دفن
کفن دے دینا. ایک روایت میں ہے کہ حضرت صفیہ نے کہا مجھے یہ علم ہے کہ میرے بھائی کا مسئلہ ہوا ہے اور یہ خدا کی راہ میں ہی ہوا ہے, اور خدا کی راہ میں جو بھی سلوک حضرت حمدہ کے ساتھ ہوا ہے اس پر ہم کیوں نہ راضی ہوں, میں انشاءاللہ صبر کروں گی اور اس کا اجر خدا سے چاہوں گی. حضرت زبیر نے ماں کا یہ جواب سنا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور تمام ماجرا عرض کیا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفیہ کو بھائی کی لاش پر جانے دو. حضرت صفیہ آگے بڑھیں, بھائی کی لاش کو دیکھا, ان کے لیے دعا کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور ان کے لیے دعائے مغفرت کی بھی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دفن کرنے کا حکم دیا. پھر آگے راوی کہتے ہیں کہ جب ہم حضرت حمزہ کو ان دو کپڑوں میں کفن دینے لگے تو دیکھا کہ ان کے پہلو میں ایک انصاری شہید ہوئے پڑے ہیں. ان کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا گیا تھا جو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا گیا تھا. ہمیں اس بات پر شرم محسوس ہوئی کہ حضرت حمزہ کو دو کپڑوں میں کفن دے دیں اور اس انصاری کو ایک کپڑے بھی میسر نہ ہو. اس لیے ہم نے یہ طے کیا کہ ایک کپڑے میں حضرت حمزہ کو اور دوسرے میں اس انصاری صحابی کو کفن دے دیں گے. اندازہ کرنے پر ہمیں معلوم ہوا کہ ان دونوں حضرات میں سے ایک زیادہ لمبے قد کے تھے. ہم نے نکورہ اندازی کی اور جن کے نام پر جو کپڑا نکل آیا اسے اسی کپڑے میں دفنا دیا. تب بھی وہ پورا نہیں آیا تھا, گھاس ڈالنی پڑی تھی. حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ غزوہ خندق کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی ہے جو میرے پاس بنو قریظہ کی خبر لائے؟ تو حضرت زبیر نے عرض کی میں حاضر ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کوئی ہے جو میرے پاس بنو قریظہ کی خبر لائے؟ حضرت زبیر نے پھر جواب دیا میں حاضر ہوں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بار فرمایا کہ کوئی ہے جو میرے پاس بنو قریظہ کی خبر لائے؟ حضرت زبیر نے عرض کیا کہ میں حاضر ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کا حواری ہوتا ہے اور میرے حواری زبیر ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر نے ایک شخص کو کہتے سنا جو کہتا تھا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حواری کا بیٹا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ اگر تم حضرت زبیر کی اولاد میں سے ہو تو ٹھیک ہے ورنہ نہیں. دریافت کیا گیا تو حضرت زبیر کے علاوہ بھی اور کوئی تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حواری کہا جاتا تھا؟ تو حضرت ابن عمر نے کہا کہ میرے علم میں کوئی اور نہیں ہے. حضرت عبداللہ بن زبیر روایت کرتے ہیں کہ غزوہ احزاب کے دن مجھے اور عمر بن ابی سلمہ کو عورتوں میں مقرر کیا گیا. میں نے جو نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت زبیر اپنے گھوڑے پر سوار ہیں. میں نے بنو قریظہ کی طرف دو دفعہ یا تین دفعہ جاتے ہوئے انہیں دیکھا. جب میں لوٹ کر آیا میں نے کہا اے میرے والد, میں نے آپ کو ادھر ادھر جاتے ہوئے دیکھا تھا. انہوں نے کہا بیٹا کیا تم نے مجھے دیکھا تھا واقعی؟ میں نے کہا ہاں. تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بنو قریظہ کے پاس کون جائے گا اور ان کی خبر لے کر میرے پاس آئے گا. یہ سن کر میں چلا گیا. جب میں لوٹا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے اپنے ماں باپ دونوں کا اکٹھا نام لیا, یعنی فرمایا میرے ماں باپ تجھ پر قربان ہو. جو یہ رپورٹ دی واپس آ کے غزوہ خیبر میں یہود کا مشہور سردار مرحب حضرت محمد بن مسلمہ کے ہاتھوں مارا گیا. تو اس کا بھائی یاسر میدان میں آیا. اس نے مائی یوبارس کا نعرہ بلند کیا کہ کون ہے جو میرے مقابلہ کرے گا. حضرت زبیر اس کے مقابلے کے لیے آگے بڑھے. حضرت صفیہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ, معلوم ہوتا ہے کہ آج میرے بیٹے کو شہادت نصیب ہوگی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, بلکہ تیرا بیٹا اس کو مارے گا. حضرت زبیر یاسر کے مقابلے کے لیے نکلے اور وہ حضرت زبیر کے ہاتھوں مارا گیا. حضرت زبیر
उन तीन लोगों में भी शामिल थे जिन्हें आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत का पता करने भेजा था जो कुफार के लिए हज़रत हातिब बिन अबी बलता का ख़त लेकर जा रही थी। वो इसका जिक्र पहले हो चुका है लेकिन यहाँ भी इस हवाले से भी यहाँ जिक्र थोड़ा सा कर देता हूँ। हज़रत अली से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हज़रत ज़ुबैर और हज़रत मिक़दाद को एक जगह भेजते हुए फरमाया कि जब तुम रोज़ा ख़ाख में पहुँचोगे तो वहाँ तुम्हें एक औरत मिलेगी जिसके पास एक ख़त होगा, तुम उससे ख़त लेकर वापस आ जाना। चुनाचे हम लोग रवाना हो गए, यहाँ तक कि हम रोज़ा ख़ाख मक्के और मदीने के दरमियान एक जगह है उसका नाम है, वहाँ पहुँचे। वहाँ हमें वाकईतन एक औरत मिली। हमने उससे कहा कि तेरे पास जो ख़त है वो निकाल दे। उसने कहा मेरे पास तो कोई ख़त नहीं। हमने उससे कहा कि या तो ख़ुद ही ख़त निकाल दो या फिर हम सख्ती करेंगे, बल्कि बरना करेंगे तुम्हें, जिस हद तक भी हमें जाना पड़ा जाएंगे। मजबूर होकर उसने अपने बालों की चोटी में से एक ख़त निकाल कर हमारे हवाले कर दिया। हम वो ख़त लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत हाज़िर हुए। उस ख़त को जब खोल कर देखा गया तो पता चला कि वह हातिब बिन अबी बलता की तरफ से कुछ मुशरिकीन मक्का के नाम था जिनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फ़ैसले की खबर दी गई थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा हातिब ये क्या है, ये तुमने क्या किया? उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह मेरे मामले में जल्दी ना कीजिएगा, मैं कुरैश से ताल्लुक़ नहीं रखता, अलबत्ता उनमें शामिल हो गया हूँ। मैंने सोचा कि इन पर एक एहसान कर दूँ। मैंने ये काफिर काम जो है ये काफिर होकर या मुर्तद होकर या इस्लाम के बाद कुफर को पसंद करते हुए नहीं किया, सिर्फ एहसान एक करना चाहता था मैं उन लोगों पर, जिसकी वजह से मैंने किया। नबी करीम ने फरमाया उनकी ये बात सुन के कि तुमने सच कहा। तुमसे इसने सच बयान किया है कि अभी बलताओं के बारे में कहा। हज़रत उमर ने उमर उस वक़्त बड़े गुस्से में थे और बड़े गुस्से में मकलूब होकर फरमाया कि आदर से अर्ज़ किया कि मुझे इजाज़त दें कि इस मुनाफिक की गर्दन उड़ा दूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये ग़ज़वा बदर में शरीक हो चुके हैं और तुम्हें क्या ख़बर कि अल्लाह ने आसमान से अहले बदर को झांक कर देखा और फरमाया कि जो कुछ करते रहो तुम जो कुछ करते रहो मैं तुम्हें माफ़ कर चुका हूँ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फ़तह किया तो हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम फ़ौज के बाएं तरफ थे और हज़रत मिक़दाद बिन अस्वद फ़ौज के दाएं हिस्से में मुकर्रर थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दाखिल हुए और लोग मुतमईन हो गए तो दोनों हजरात यानी हज़रत ज़ुबैर और हज़रत मिक़दाद अपने घोड़ों पर आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर उनके चेहरों से अपनी चादर के साथ गुबार पोंछने लगे और फरमाया कि मैंने घोड़े के लिए दो हिस्से और सवार के लिए एक हिस्सा मुकर्रर किया है, जो इन दोनों को कम दे अल्लाह उसे कम दे। खलीफा मुसी सानी फरमाते हैं कि ज़ुबैर के वाक़े का एक बयान करते हुए कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुबल नामी बुत के ऊपर अपनी छड़ी मारी और वो अपने मुकाम से गिरकर टूट गया तो हज़रत ज़ुबैर ने अबू सुफियान की तरफ मुस्कराते हुए देखा और कहा अबू सुफियान याद है उहद के दिन जब मुसलमान ज़ख्मों से चूर एक तरफ खड़े हुए थे तुमने अपने गुरूर में ये ऐलान किया था कि ओलो हुबल ओलो हुबल हुबल की शान बुलंद हो हुबल की शान बुलंद हो, और ये कि हुबल नहीं तुमको उहद के दिन मुसलमानों पर फतह दी थी, आज देखते हो सामने हुबल के टुकड़े पड़े हैं। अबू सुफियान ने कहा ज़ुबैर ये बातें अब जाने दो, आज हमको अच्छी तरह नज़र आ रहा है कि अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा के सिवा कोई और खुदा भी होता
تو آج جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں اس طرح کبھی نہ ہوتا, بس یہی خدا ہے جو آن حضرت وسلم کا خدا ہے. جنگ حنین کے دن قبیلہ خوازن کی غیر متوقع تیر اندازی سے, اور اس وجہ سے بھی کہ آج لشکر اسلام میں 2009 مسلم بھی شامل تھے, ایسا وقت آیا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے میدان میں رہ گئے. حضرت عباس آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خچر کی لگام تھامے تھے. کافر سردار مالک بن عوف ایک گھاٹی پر شاہ سواروں کے ساتھ کھڑا تھا. اس نے دیکھا کچھ شاہ سوار ظاہر ہوئے. مالک بن عوف نے پوچھا یہ کیا نظر آ رہا ہے؟ اس کے ساتھیوں نے کہا کہ کچھ لوگ ہیں اپنے نیزے گھوڑوں کے کانوں کے درمیان رکھے ہوئے ہیں. اس نے کہا یہ بنو سلیم ہیں, ان سے تمہیں کوئی خطرہ نہیں. چنانچہ وہ آئے اور وادی کی طرف نکل گئے. پھر دیکھا ایک اور دستہ سواروں کا ظاہر ہوا. مالک نے پوچھا کیا دیکھتے ہو؟ اس نے کہا کچھ لوگ ہیں نیزے ہاتھ میں ہیں. اس نے کہا یہ اوس و خزرج ہیں. اس نے کہا ان سے بھی کوئی خطرہ نہیں. وہ بھی جب گھاٹی کے قریب پہنچے تو بنو سلیم کی طرح وادی کی طرف چل پڑے. پھر ایک سوار نظر آیا. مالک نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا یہ کیا دیکھتے ہو؟ انہوں نے کہا ایک شاہ سوار ہے, لمبا قد, کندھے پر نیزہ ہے, سر پر سرخ پٹکا باندھے ہوئے ہے. مالک نے کہا یہ زبیر بن عوام ہے, لات کی قسم اس کی تم سے مٹ بھیڑ ہوگی, اب قدم مضبوط کر لو. جب حضرت زبیر گھاٹی پر پہنچے, سواروں نے انہیں دیکھا تو حضرت زبیر چٹان کی طرح ان کے سامنے ڈٹ گئے اور نیزے کے ایسے وار کیے کہ گھاٹی ان کافر سرداروں سے خالی کرا لی. عروہ اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ جنگ یرموک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے حضرت زبیر سے کہا کہ آپ حملہ نہیں کریں گے, کہ ہم بھی آپ کے ساتھ حملہ کریں. حضرت زبیر نے کہا اگر میں نے حملہ کیا تو تم پیچھے رہ جاؤ گے. انہوں نے کہا ہم پیچھے نہیں رہیں گے. چنانچہ حضرت زبیر نے کفار پر اس طور سے حملہ کیا کہ ان کی صفیں چیرتے ہوئے نکل گئے, اور دیکھا کہ ان کے ساتھ کوئی اور بھی نہ تھا. پیچھے مڑ کے جب دیکھا کوئی ایک بھی ان کے ساتھ نہیں تھا. پھر وہ لوٹے تو کفار نے ان کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی اور ان کے کندھے پر 2 زخم لگائے, جن میں وہ بڑا زخم بھی تھا جو جنگ بدر میں ان کو لگا تھا. عروہ کہتے تھے کہ میں اپنی انگلیاں ان زخموں میں ڈال کر کھیلا کرتا تھا اور میں اس وقت چھوٹا تھا. عروہ کہتے ہیں کہ ان دنوں یرموک کی لڑائی میں حضرت زبیر کے ساتھ عبداللہ بن زبیر بھی تھے, اور اس وقت وہ 10 برس کے تھے. حضرت زبیر انہیں گھوڑے پر سوار کر کے لے گئے تھے اور ایک شخص کو ان کی حفاظت کے لیے مقرر کر دیا تھا. فتح شام کے بعد حضرت عمر بن عاص کی سرکردگی میں مصر پر حملہ ہوا. جب مسلمانوں نے فسطاط مصر کے فاتح حضرت عمر بن عاص نے اسکندریہ پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا تھا, تو اسکندریہ کے جنوب میں دریائے نیل کے کنارے خیمے نصب کیے تھے, اس لیے یہاں فسطاط کہتے ہیں اس کو. یہی مقام بعد میں شہر بن گیا, اور اسی شہر کا جدید حصہ آج قاہرہ کہلاتا ہے اس کا محاصرہ کر لیا. انہوں نے قلعے کی مضبوطی اور فوج کی قلت کو دیکھا تو حضرت عمر بن عاص نے حضرت عمر سے کمک روانہ کرنے کی درخواست کی. حضرت عمر نے 10,000 فوج اور 4 افسر بھجوائے. فرمایا ان میں سے ہر ایک افسر 1,000 کے برابر ہے, ان میں سے 1 حضرت زبیر تھے. یہ پہنچے تو حضرت عمر بن عاص نے محاصرے کے انتظامات ان کے سپرد کیے. انہوں نے گھوڑے پر سوار ہو کر قلعے کے گرد چکر لگایا, فوج کو ترتیب دی, سواروں اور پیادوں کو مختلف جگہوں پر متعین کیا, منجنیکوں سے قلعے پر پتھر پھینکنے شروع کیے. 7 ماہ تک محاصرہ جاری رہا, فتح اور شکست کا کچھ فیصلہ نہ ہوا. حضرت زبیر ایک دن کہنے لگے کہ آج میں مسلمانوں پر فدا ہوتا ہوں. یہ کہہ کر تلوار سونت لی اور سیڑھی لگا کر فصیل پر چڑھ گئے. چند اور صحابہ نے ان کا ساتھ دیا. فصیل پر پہنچ کر سب نے ایک ساتھ تکبیر کے نعرے بلند کیے, اور ساتھ ہی تمام فوج نے اتنے زور سے نعرہ بلند کیا کہ قلعے کی زمین دہل گئی. عیسائیوں نے سمجھا کہ مسلمان قلعے کے اندر گھس گئے ہیں,
وہ بدحواس ہو کر بھاگ کھڑے ہوئے. حضرت زبیر نے فصیل سے اتر کر قلعے کا دروازہ کھول دیا اور تمام فوج اندر گھس گئی. حضرت زبیر کی وفات کے وقت خلافت کمیٹی کے اراکین کی نامزدگی اور وفات کے بعد خلافت کے انتخاب کا واقعہ بخاری میں جو درج ہے وہ یوں ہے کہ جب حضرت عمر کی وفات وقت قریب آیا تو لوگوں نے کہا کہ اے امیر المومنین وصیت کر دیں, کس کو خلیفہ مقرر کر جائیں. انہوں نے فرمایا کہ میں اس خلافت کا حقدار ان چند لوگوں سے بڑھ کر اور کسی کو نہیں پاتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی حالت میں فوت ہوئے کہ آپ ان سے راضی تھے. انہوں نے حضرت علی, حضرت عثمان, حضرت زبیر, حضرت طلحہ, حضرت سعد اور حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کا نام لیا اور کہا کہ عبداللہ بن عمر تمہارے ساتھ شریک رہے گا اور خلافت کے اس کا حق کوئی نہیں ہوگا. پھر فرمایا کہ اگر خلافت سعد کو مل گئی تو پھر وہی خلیفہ ہو, ورنہ جو بھی تم میں سے امیر بنایا جائے وہ سعد سے مدد لیتا رہے, کیونکہ میں نے ان کو اس لیے معزول نہیں کیا وہ کسی کام کے کرنے سے عاجز تھے, اور نہ اس لیے کہ انہوں نے کوئی خیانت کی تھی. نیز فرمایا میں اس خلیفہ کو جو میرے بعد ہوگا پہلے مہاجرین کے بارے میں وصیت کرتا ہوں کہ وہ ان کے حقوق ان کے لیے پہچانیں اور ان کی عزت کا خیال رکھیں, اور میں انصار کے متعلق بھی عمدہ سلوک کرنے کی وصیت کرتا ہوں کہ انہوں نے مہاجرین سے پہلے اپنے گھروں میں ایمان کو جگہ دی, جو ان میں سے نیک کام کرنے والا ہو اسے قبول کیا جائے اور جو ان میں سے قصوروار ہو اسے درگزر کیا جائے, اور میں سارے شہروں کے باشندوں کے ساتھ عمدہ سلوک کرنے کی اس کو وصیت کرتا ہوں, کیونکہ وہ اسلام کے پشت پناہ ہیں اور مال کے محصل ہیں اور دشمن کے کڑنے کا موجب ہیں, اور یہ کہ ان کی رضامندی سے ان سے وہی لیا جائے جو ان کی ضرورتوں سے بچ جائے, اور میں اس کو بدوی عربوں کے ساتھ نیک سلوک کرنے کی وصیت کرتا ہوں, کیونکہ وہ عربوں کی جڑ اور اسلام کا مادہ ہیں. یہ کہ ان کے ایسے مالوں سے لیا جائے جو ان کے کام کے نہ ہوں اور پھر انہی کے محتاجوں کو دے دیا جائے, اور میں اس کو اللہ کے ذمہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ کرتا ہوں کہ جن لوگوں سے عہد لیا گیا ہو ان کا عہد ان کے لیے پورا کیا جائے اور ان کی حفاظت کے لیے ان سے مدافعت کی جائے اور ان سے بھی اتنا ہی لیا جائے جتنا ان کی طاقت ہو. جب حضرت عمر فوت ہو گئے تو کہتے ہیں کہ ان کی تدفین سے فراغت ہوئی تو آدمی جمع ہوئے جن کا نام حضرت عمر نے لیا تھا, 6 آدمی. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف نے کہا کہ اپنا معاملہ اپنے میں سے 3 آدمیوں کے سپرد کر دو. حضرت زبیر نے کہا میں نے اپنا اختیار حضرت علی کو دیا. حضرت علی نے کہا میں نے اپنا اختیار حضرت عثمان کو دیا. حضرت سعد نے کہا میں نے اپنا اختیار حضرت عبد الرحمٰن بن عوف کو دیا. حضرت عبد الرحمٰن نے حضرت علی اور حضرت عثمان سے کہا کہ آپ دونوں میں سے جو بھی اس عمر سے دستبردار ہوگا ہم اسی کے حوالے اس معاملے کو کر دیں گے, اور اللہ اور اسلام اس کا نگران ہوگا, وہ آپ میں سے اسی کو تجویز کرے گا جو اس کے نزدیک افضل ہے. یہ سن کر دونوں بزرگ خاموش رہے. حضرت عبد الرحمٰن نے کہا کہ آپ اس معاملے کو میرے سپرد کرتے ہیں اور اللہ میرا نگران ہے, جو آپ میں سے افضل ہے اس کو تجویز کرنے کے متعلق کوئی بھی کمی نہیں کروں گا. ان دونوں نے کہا اچھا. پھر عبد الرحمٰن ان دونوں میں سے ایک کا ہاتھ پکڑ کر لگ ہوئے اور کہنے لگے کہ آپ کا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتے کا تعلق ہے اور اسلام میں بھی وہ مقام ہے جو آپ جانتی ہیں, اللہ آپ کا نگران ہے, بتائیں اگر میں آپ کو امیر بناؤں تو کیا آپ ضرور انصاف کریں گے؟ اگر میں عثمان کو امیر بناؤں تو آپ ان کی بات سنیں گے اور ان کا حکم مانیں گے؟ پھر حضرت عبد الرحمٰن دوسرے کو تنہائی میں لے گئے اور ان سے بھی ویسے ہی کہا. جب انہوں نے پختہ عہد لے لیا تو پھر کہنے لگے کہ عثمان, حضرت الرحمٰن نے پھر حضرت عثمان کو کہا کہ اپنا ہاتھ اٹھائیں اور ان کی بیعت کی, اور حضرت علی نے بھی ان کی بیعت کی اور گھر والے اندر آ گئے اور انہوں نے بھی حضرت عثمان کی بیعت کی. بہرحال یہ تفصیل میں کچھ حصہ پہلے بیان کر چکا ہوں, یہاں بھی ان کے حوالے سے بیان کر دی ہے. حضرت زبیر کا بھی ذکر چل رہا ہے, باقی انشاءاللہ آئندہ وہ بیان ہوگا. اس وقت میں کچھ
جنازے جو ہیں پڑھانے ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا. پہلا جنازہ جو ہے وہ ہوگا مکرم جو جن کا ذکر ہے مرحوم کا, وہ ہیں مراج احمد صاحب شہید, ابن محمود احمد صاحب آف ڈبگری گارڈن ضلع پشاور. ان کو مخالفین احمدیت نے 12 اگست کو 9 بجے ان کے میڈیکل اسٹور کے سامنے فائرنگ کر کے شہید کر دیا تھا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تفصیل اس کی یہ ہے کہ مرحوم اپنے میڈیکل اسٹور سے کام ختم کر کے 9 بجے گھر کے لیے روانہ ہوئے تھے کہ نامعلوم افراد نے فائرنگ کر دی اور وقوع سے فرار ہو گئے. شہید مرحوم کو 4 گولیاں لگیں جس سے موقع پر ہی وفات ہو گئی. وہ وقت شہادت ان کی عمر تقریباً 61 سال تھی. شہید مرحوم کا بیٹا عزیزم یاسر احمد وقوع سے چند منٹ پہلے اسٹور سے گھر کے لیے روانہ ہوا تھا اور مرحوم کے موبائل سے ہی بیٹے کو وقوع کی اطلاع دی گئی. بیٹا جب واپس میڈیکل اسٹور پہنچا تو مرحوم کی وفات ہو چکی تھی. شہید کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے دادا مکرم احمد گل صاحب اور ان کے بھائی مکرم صاحب گل صاحب کے ذریعے سے 1912 میں ہوا تھا, جو پشتہ کے مشہور شاعر بھی تھے. اور اس خاندان کا تعلق شیخ محمدی پشاور سے تھا. تاہم بعد میں خاندان غیر مبائن سے وابستہ رہا, یعنی جو لاہوری جماعت ہم کہتے ہیں پیغامی, ان سے وابستہ ہو گئے تھے. خلافت کی بیعت نہیں کی تھی. مکرم معراج صاحب نے اپنے 3 بھائیوں کے ہمراہ خود 1990-91 میں بیعت کر کے جماعت احمدیہ مبائن میں شمولیت اختیار کی تھی. اس جس کے بعد سے ان کی مخالفت کا سلسلہ شہادت تک جاری رہا. ان کے پاس کام کرنے والے ملازمین بھی محض مذہبی مخالفت کی وجہ سے ان کے پاس کام کرنے پر آمادہ نہیں تھے. سوشل میڈیا پر بھی گزشتہ کچھ عرصے سے شدید مخالفانہ مہم جاری تھی, جس میں طاہر نسیم کے واقع قتل کے نتیجے میں مزید اضافہ ہوا. اور اسی پس منظر میں علاقے میں یہ مہم چلائی جا رہی تھی کہ عید کے بعد قادیانیوں کے خلاف بھرپور تحریک چلائی جائے گی اور ان کا علاقہ سے خاتمہ کر دیں گے. اور اگلا ٹارگٹ انہی کا علاقہ تھا جس میں شہید مرحوم رہائش پذیر تھے. شہید نمایاں خصوصیات کے حامل تھے. باقاعدہ گھر میں نماز باجماعت کا انتظام تھا. خلافت سے بے انتہا عقیدت تھی. ایم ٹی اے پر خطبات سننے کا خاص اہتمام کرتے تھے. جماعتی پروگرام میں شمولیت کے علاوہ مہمان نوازی, ہمدردی خلق اور غریبوں کی امداد نمایاں وصف تھے. ضرورت مندوں کو مفت دوائیاں دیا کرتے تھے. خاندان کے ہر فرد سے بھی ہمدردی کا تعلق تھا. بھائیوں کی فیملی سے بہت محبت کا تعلق تھا. اور یہ محبت جو ہے بھائیوں سے, وہ احمدیت قبول کرنے کے بعد اور بھی بڑھ گئی تھی. دعوت اللہ بہت بڑھ چڑھ کر کرتے تھے. تحریک جدید کے نئے مالی سال کے اعلان کے موقع پر عہدیدار جب ان کے پاس آئندہ وعدے کے لیے پہنچتے تو جیب میں ہاتھ ڈالتے اور جتنی رقم تھی چندہ میں, اس سال تو یہ انہوں نے یہی کیا کہ رقم جو بھی تھی چندہ میں ادا کر دی. ان کے بیٹے یاسر 2012 میں آسٹریلیا ہجرت کر گئے تھے. 2013 میں شہید بھی اپنے بیٹے کے پاس آسٹریلیا چلے گئے, لیکن پھر 2014 میں اپنے بیٹے کو لے کر واپس پاکستان آ گئے اور بتایا کہ میری خواہش ہے کہ اپنے علاقے اور ملک میں رہ کر غریب عوام کی خدمت کروں, اور وطن کی محبت مجھے مجبور کر رہی ہے کہ میں پاکستان میں رہائش رکھوں. آسٹریلیا میں جب میں گیا ہوں دورے پہ, اس وقت مجھے ملے بھی تھے. یہ طویل عرصے سے جماعت پشاور کے سیکٹری ضیافت تھے. احمدی تو وطن کی محبت میں ہر قربانی کے لیے تیار ہیں, اور یہ لوگ جو نام نہاد وطن کے ٹھیکے دار بنے ہوئے ہیں, یہ احمدیوں پر ان کا الزام لگانے اور ان کو نقصان پہنچانے کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں. لیکن بہرحال جو احمدیت کی سرشت میں ہے وہ تو اس کے مطابق ہی کام کریں گے. طویل عرصے سے جماعت پشاور کے سیکٹری ضیافت تھے.
اور تاحیات اس عہدے پر ان کی خدمت کی ان کو اس خدمت کی توفیق ملی. اعتکاف بھی بیٹھے تھے گزشتہ رمضان میں. ایک بھائی فاروق احمد صاحب ان کے پہلے فوت ہو گئے تھے ٹریفک حادثے میں, اور دوسرے بھائی کا اسٹور ان کے سے قریب ہی ہے, ان کو بھی خطرہ ہی رہتا ہے, دھمکیاں ملتی رہتی ہیں. شہید مرحوم کے پسماندگان میں اہلیہ محترمہ رشیدہ معراج صاحبہ اور تین بیٹے یاسر 27 سال, مصور احمد 25 سال اور جاذب 14 سال ہیں. ایک بیٹی ہیں عائشہ جو ایم بی بی ایس کی طالبہ ہیں. جاذب کو بھی اپنے اسکول میں کافی مخالفت کا سامنا ہے. اللہ تعالیٰ ان بچوں کو بھی ان فکروں کے شر سے محفوظ رکھے. آج کل مخالفت پاکستان میں پھر زوروں پر ہے, بلکہ ممبران اسمبلی بھی جھوٹی باتیں ہماری طرف منسوب کر کے عوام کے جذبات کو بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں. غلط طور پر ان لوگوں کی غلط حرکات کو پیش کیا جاتا ہے جن کا جماعت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور پھر پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ یہ لوگ ایمٹی تھے, حالانکہ وہ ان کا ان حرکتیں کرنے والا حرکت کرنے والوں کا جماعت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اسی طرح آج کل سستی شہرت کے لیے ہر گھسا پٹا انسان جو ہے وہ یوٹیوب پر جماعت کے خلاف اپنے پروگرام بنا کر اور غلط باتیں منسوب کر کے سمجھتا ہے کہ میں بڑا ثواب کا کام کر رہا ہوں, حالانکہ نیک نیت نہیں ہے, وہ لوگ صرف اپنی سستی شہرت چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان شریروں کے شر ان پر الٹائے. ان دنوں میں خاص طور پر پاکستان کی جماعت کو بھی, دنیا میں بھی دعائیں ہمیں بہت زیادہ کرنی چاہیے. رب کل شاعن خاتم کا رب فافظنی ونصرنی ورحمنی بہت پڑھیں. اللہم اجلو کا فی نور رحیم ونعوذ کا من شرور رحیم بہت پڑھیں. درود شریف بہت پڑھیں. اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو محفوظ رکھے ان شیروں کے شر سے. جوں جوں یہ دشمنی بڑھ رہی ہے, توں توں ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنا چاہیے. شہید کے بیٹے یاسر صاحب کہتے ہیں, میرے والد صاحب اللہ کے فضل سے موسی تھے اور چندوں میں ہمیشہ بڑھ کر خلوص سے حصہ لیتے تھے, اور اس کے علاوہ بھی لوگوں کی فکر میں لگے رہتے تھے اور مالی مدد کرتے تھے. میرے والد صاحب بہت بہادر اور نڈر انسان تھے, مخالفت کے باوجود ہمیشہ بے خوف رہتے اور اللہ پر بھروسہ کرتے, اور ہمیشہ یہی کہتے کہ مجھے کسی مخالفت کی پرواہ نہیں, میرا خدا میرے ساتھ ہے. کہتے ہیں نہایت سادہ عاجز اور سخی انسان تھے, ہمیشہ لوگوں کی کھلے دل سے مدد کیا کرتے تھے. بہت متقی تھے, ذکر الہی میں مصروف رہنے والے, اللہ سے بہت مضبوط تعلق اور بھروسہ رکھنے والے تھے. نمازوں کی پابندی اور تہجد میں باقاعدگی معمول تھا. صبح شام تلاوت قرآن کریم کیا کرتے تھے اور اس کی تلقین بھی کیا کرتے تھے اپنے بچوں کو. اس دفعہ رمضان میں اعتکاف بھی بیٹھے تھے اور کہتے تھے کہ میں نے خواب میں ان بد کردار اور منافی لوگوں کو بہت برا انجام دیکھا ہے, اور بڑی تسلی سے کہتے تھے کہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ سنبھال کے رکھا ہوا ہے. امیر صاحب آسٹریلیا نے بھی بیان کیا ہے, جو کچھ عرصہ یہاں آسٹریلیا میں رہے ہیں, کہ اور اسی طرح اور بھی وہاں آسٹریلیا میں رہنے والے بعض لوگوں نے بھی لکھا ہے کہ بہت فدائی ممبر تھے جماعت کے اور مستعد کارکن تھے, بہت ملنسار تھے, محبت کرنے والے تھے, بہت مہمان نواز تھے اور عاجز انسان تھے, بہت نڈر اور جوشیلے احمدی تھے, بہت کم گو اور نرم زبان تھے. اور جب یہ واپس جانے کا انہوں نے فیصلہ کیا تو دوستوں نے انہیں پاکستان کے مخدوش حالات کی وجہ سے جانے سے روکا, بچوں نے بھی روکا, مگر وہ کہنے لگے کہ جماعت کی راہ میں اگر جان چلی جائے تو اس سے بڑھ کر اور کیا خوشبختی ہوگی, اور یہ اعزاز ہوگا. پھر واپس چلے گئے, اور چند دن پہلے وہاں زعیم انصار اللہ میلبرن ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دو روز قبل شہادت سے مجھے ان کا فون آیا تھا
کہ مخالفت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے لیکن میں ڈرنے والا نہیں ہوں. دوسرا جنازہ جو ہے وہ عزیز مدیب احمد ناصر مربی سلسلہ کا ہے, جو محمد ناصر احمد ڈوگر صاحب ایدی پور ناروال کے بیٹے تھے. 9 اگست کو 27 سال کی عمر میں مختصر علالت کے بعد وفات پا گئے. ان اللہ و ان الیہ راجعون. جامعہ میں یہ داخل ہوئے اور 2017 میں جامعہ کی تعلیم مکمل کی. انہوں نے میدان عمل میں آئے اور اصلاح ارشاد مقامی کے تحت ہی کام کر رہے تھے. گھر رشتہ بھی طے ہو چکا تھا اور شادی ہونے والی تھی. 9 اگست کو ان کو بخار چڑھا, ٹائیفائڈ ہوا, پھر ٹائیفائڈ بگڑ گیا اور سرسام ہو گیا. اور اس کی وجہ سے اس دوران میں انہوں نے احتیاط بھی نہیں کی, اپنے کام بھی کرتے رہے, سفر بھی کرتے رہے. اور بہرحال پھر 2-3 دن مختصر علاج کے بعد اس بخار کی وجہ سے ان کی وفات ہو گئی. ان کے والد ناصر ڈوگر صاحب کہتے ہیں کہ میرا بیٹا بطور واقف زندگی ہم والدین کے لیے باعث فخر تھا. نہایت نیک اور صالح بیٹا, سوم و صلات کا پابند, سادہ طبیعت, نرم لہجہ, چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ. اور یہ خصوصیات اور ان کے دوستوں نے بھی لکھی ہیں جو مربیان تھے یا ان کے سے رابطہ رکھنے والے, ہمیشہ مسکرانے والے تھے. جماعت کی محبت اور خدمت کا بہت زیادہ جذبہ رکھنے والے تھے. بڑے ہر دل عزیز وجود تھے. چینے کی جماعت جہاں آج کل خدمت کی توفیق پا رہے تھے وہاں تقرر سے پہلے ہی بیت الذکر اور مربی ہاؤس بنانے کے لیے بہت جوش اور جذبے سے کام کیا. اور اپنے ماہانہ الاؤنس میں سے رقم جمع کر کے, حالانکہ معمولی الاؤنس ہوتا ہے, 30,000 روپے مسجد کے بنوانے کے لیے بھی جو آئے اور کام شروع کرنے کی بار بار تاکید کیا کرتے تھے. ہمیشہ ان کی زبان سے یہی سنا کہ کام شروع کریں, اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا. ان کی والدہ ناصرہ صاحبہ کہتی ہیں کہ پیدائش ادیب احمد کی پیدائش اس لیے ہمارے لیے خوشی کا دن تھا کہ ہم نے اس کو خدا کی راہ میں وقف کر دیا ہوا تھا. 4 بیٹیوں کے بعد خدا نے بیٹا دیا تو خوشی کی انتہا نہ رہی, اور خوشی تھی کہ یہ بڑا ہو کر مربی بنے گا. اور دوسرا خوشی کا دن تب آیا جب ہمیں جامعہ بلا کر ادیب کو شاید کی سند دی گئی. انتہائی نیک اور اطاعت گزار بچہ تھا. فیلڈ سے روزانہ فون کر کے پوچھتا, دوائیاں وغیرہ کا پوچھتا, ماں کی صحت کے بارے میں پوچھتا, اور ہمیشہ کہتا خیال رکھا کریں صحت کا. بڑا خدا ترس وجود تھا. اور جب گندم کا سیزن آتا تو ذمہ دارا گھرانہ ہے, اپنی ماں کو کہتے ہیں کہ زیادہ گندم رکھیں کیونکہ ضرورت مند لوگ بھی آ جاتے ہیں, غریبوں کی مدد بھی کرنی ہوتی ہے, ان کو دینی ہوتی ہے. چینے کے جماعت جو ادی پور کا ایک مقام ہے, اس میں ایک کمرے پر مشتمل تھا, وہاں مکمل سامان وغیرہ میسر. انہوں نے باوجود بڑے حوصلے کے ساتھ وہاں ڈیوٹی دی. جاوید لنگا صاحب مربی ضلع بیان کرتے ہیں فیصل آباد کے, کہ مرحوم وقف کی حقیقی روح کو سمجھ کر زندگی بسر کرنے والے تھے. بہت جانفشانی سے کام کیا, جماعت کی بہترین تربیت کے ساتھ عہدیداران سے بھرپور تعاون کیا. تربیتی حوالے سے بطور خاص خلفائے کرام کے کلپس احباب جماعت کو سناتے, کسی میں کوئی عیب دیکھتے تو اس کی عزت نفس کا خیال رکھتے ہوئے علیحدگی میں سمجھاتے, ہر ایک کے کام آتے. خلافت سے محبت, اطاعت نظام جماعت, اطاعت نظام جماعت, ملنساری, خوش اخلاقی, نرم مزاجی, عاجزی اور انکساری مرحوم کے نمایاں اوصاف تھے. بڑے مؤدب اور ہر حال میں خدا کی رضا پر راضی رہنے والے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کو بھی سکون اور صبر عطا فرمائے, صدمہ برداشت کرنے توفیق عطا فرمائے, بہنوں کو بھی حوصلہ عطا فرمائے, مرحوم سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے, درجات بلند کرے. اگلا جنازہ ہے جو پڑھنا ہے, اس کا ذکر کروں گا, وہ حمید احمد شیخ صاحب کا ہے, جو شیخ محمد حسین صاحب کے بیٹے تھے. 12 اگست کو ہارٹ اٹیک کے باعث 85 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ
حضرت شیخ نور احمد صاحب کے پوتے تھے جو حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے. ان کے والد مکرم شیخ محمد حسین صاحب نے بطور امیر جماعت چنیوٹ خدمت کی توفیق پائی. بیعت کے بعد حضرت مسیح علیہ السلام نے حضرت شیخ نور احمد صاحب کو ہدایت فرمائی تھی کہ اپنے دونوں بیٹوں کو تعلیم کے لیے قادیان بھیجیں. چنانچہ مکرم حمید احمد شیخ صاحب کے والد شیخ محمد حسین صاحب نے قادیان سے میٹرک کیا, جہاں آپ کو حضرت مسلم محمود رضی اللہ عنہ کا کلاس فیلو ہونے کا شرف بھی حاصل ہوا. حمید احمد شیخ صاحب کے نانا حضرت مولوی عبد القادر صاحب لدھیانوی تھے, جو حضرت مسیح علیہ السلام کے 313 صحابہ میں سے اصحاب میں شامل تھے. حمید شیخ صاحب کی شادی کپورتھلے کے حضرت منشی ظفر احمد صاحب کی پوتی سے ہوئی. کرم شیخ حمید شیخ صاحب چارٹرڈ آرکیٹیکٹ تھے. یہاں اپنی تعلیم لندن میں 1973 میں مکمل کی تھی. رشید احمد صاحب ومبلڈن والے جو ہیں ہمارے سابق انچارج جو تھے روٹی پلانٹ کے, ان کے بھائی تھے یہ. مرحوم کے پسماندگان میں دو بیٹے اور ایک بیٹی شامل ہیں. مرحوم کے ایک بیٹے عبدالرزاق شیخ صاحب, یا ہماری آرکیٹیکٹ ایسوسیشن جو ہے IEEE, اس کے وائس چیئرمین بھی ہیں. عبدالرزاق شیخ صاحب لکھتے ہیں کہ میرے والد ایک پیار کرنے والے اور عقیدت مند بیٹے تھے. عقیدت مند بیٹے خاوند باپ اور دادا تھے. تمام خاندان کے افراد ان سے محبت کرتے تھے. آپ جماعت احمدیہ کے بہت ہی نیک اور مخلص فرد تھے. کبھی بھی کسی بھی رنگ میں جماعت کی خدمت کو موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے. اور خط لکھتے تھے خلیفہ کو مجھے, اور اپنے بچوں کو بھی کہتے تھے کہ خط لکھا کریں. بچوں کو ہر جگہ مقامی جماعت سے رابطہ کرنے کی تاکید کرتے تھے, اور بار بار اس بارے میں کہتے رہتے تھے. با جماعت نمازوں کو پابند تھے, بچوں کو توجہ دلاتے رہتے تھے, جماعت کی مالی تحریکات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے, اور بڑی تاکید سے اپنی وفات سے دو ہفتے قبل اپنے تمام بقایا جات ادا کر دیے. وہاں نائجیریا میں بھی رہے ہیں, وہاں بھی مساجد اور مشن ہاؤسز کی زمینوں میں اپنے پیشے کے لحاظ سے تزئین کے عمل کو میں مدد دیتے رہے. اور چھوڑنے سے جب نائجیریا چھوڑ کے آئے تو اپنی گاڑی وہاں جماعت کے کو دے آئے تھے تحفتاً. پاکستان میں بھی کے دوران اسلام آباد IEEE کے چیئرمین کے طور پر خدمت انجام دیتے رہے. بہرحال مختلف حیثیتوں سے ان کو خدمت کی توفیق ملی. اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, مرحوم سے رحم اور مغفرت کا سلوک فرمائے, نجات بلند کرے. جمعہ کے بعد انشاءاللہ نماز جنازہ تینوں کی پڑھوں گا. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن یهد اللہ فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.